صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فضا ہے بن دیکھے وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ جس وقت تھے خدمت میں ان کی بو بکر و عمر عثمان و علی جس وقت تھے خدمت میں ان کی بو بکر و عمر عثمان و علی اس وقت رسول اکرم کے وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ چاہے تو اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دے چاہے تو اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی چاہے تو اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی یہ شان ہے خدمت کاروں یہ شان ہے خدمت کاروں کی سردار کا عالم کیا ہوگا سردار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا اللہ غنی سبحان اللہ کیا خوب ہے روزے کا نقشہ اللہ غنی سبحان اللہ کیا خوب ہے روزے کا نقشہ محراب حرم کا چالی کا محراب حرم کا چالی
انوار کی بارش ہوتی ہے